السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کلندر دیوانہ یوٹیوب چینل کے تمام دوستوں کو میرا محبت بھرا سلام قبول تھی ویسے یہ ٹائم میں تمام ایئرپورٹ کے اتنے کھڑا اور میرا پیارا بھائی عبد الخالق جڑا یہ ٹائم پاکستان کی تیاری ہے، اللہ پاک کو خیر نال گھن وجے اور ماشاء اللہ تمام دوست دعا کرے سو اللہ پاک سارے دوست کو پیارے بھرا کو صحیح سلامت نال خیر دے پاکستان گھن وجے۔ یہ تمام ایئرپورٹ ہے، آپ تمام دوستوں کو دکھے نا جی ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت، بہت ہی پیارا، بہت ہی خوبصورت ایئرپورٹ ہے، آپ دیکھ سکتے ہو ماشاء اللہ۔ یہ لاہور جی پی آئی اے نہیں پی رش دیکھو کتنا ہے ماشاء اللہ، بہت ہی رش ہے پی آئی اے کا، اور ان شاء اللہ اللہ کے حکم نال رات کو تقریباً 3 بجے کی فلائٹ ہے، صبح ان شاء اللہ پاکستانی ٹائم 8 بجے لاہور۔ تمام دوست ماشاء اللہ سارے چینل کو ضرور سبسکرائب کرے سو، اور ماشاء اللہ جتنے بھی سارے پیارے پیارے دوست ہیں اللہ پاک سارے خوش ہو کے بات شاید رکھے۔ یہ ٹائم میں ماشاء اللہ اپنا ایئرپورٹ کھڑ کے تمام دوستوں کا مخاطب ہوں، اللہ پاک تمام دوستوں کو خوش رکھے بات شاید رکھے۔ جی دوست بھی سارے چینل کو سبسکرائب کریں لو، اور اگی کے چینل کا لنک ہے جرا ضرور شیئر کرتا کرو، اور ویڈیو ضرور شیئر کیا کرو، لائک کمنٹس ضرور کیا کرو۔ ماشاء اللہ یہ تمام ایئرپورٹ ہے بہت خوبصورت اور بہت سونا ایئرپورٹ سعودی عرب، اللہ پاک تمام دوستوں خوش رکھے، اور مدینہ مکے دیا اللہ پاک تمام دوستوں کو زیارت کرا ہوئے ماشاء اللہ۔ یہ تمام ایئرپورٹ کے نظارے تمام دوستوں کو دکھے جنوب ماشاء اللہ، ضرور سارے چینل کو سبسکرائب کرے سو، لائک کرے سو اور کمنٹس کرے سو، ان شاء اللہ تو آپ کو ضرور اچھے اچھے ویڈیو مل سن، اچھے اچھے ولاگ مل سن، ان قریب ان شاء اللہ آپ تمام دوستوں کی دعا نال آپ سارے دوست دعا کرو سو ان شاء اللہ۔ مکی مدینہ کی تیاری کی ہوئی ان شاء اللہ، آپ تمام دوستوں کو مکی مدینہ زیارت ضرور کرے سو ان شاء اللہ، اللہ پاک تمام دوستوں کو خوش رکھے آباد شاد رکھے ماشاء اللہ۔ یہ تمام ایئرپورٹ ہے یہ بورڈنگ چلی پی ہے، کافی دوست ہیں جڑے پی آئی اے کا بہت ہی بڑی فلائٹ ہے جی پاکستان میں نکلی ہے، تقریباً 500 کے قریب مسافر ہیں، آپ تمام مسافروں کے لیے دعا کرے سو اللہ پاک سارے مسافروں کو صحیح سلامت گھن لیں، یہ سارا ریڈی کا سامان لوڈ کیا کریں آپ دیکھ گن سو ماشاء اللہ۔ ٹھیک ہے سونا، میں ہوں ویڈیو بند کرنا پیا، آپ تمام دوست سارے چینل کو لائک کمنٹس اور سبسکرائب کرے سو، اور چینل کو اگلے ضرور شیئر کرے سو، بہت مہربانی تمام دوستوں کا بہت بہت شکر گزار ہوں، السلام علیکم۔